السلام علیکم، میں ہوں محمد یعقوب اور موجود ہوں اس وقت مسجد الحرام میں. آج ہے جمعرات کا دن ہے، تو مسجد الحرام میں اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سفرے لازمی لگائے جاتے ہیں. یہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ سفرے لگا دیے گئے ہیں اور لوگ بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں افطاری کے لیے. تو انشاءاللہ ہم بھی آج افطاری مسجد الحرام میں کریں گے اور یہاں کے افطاری کے خوبصورت مناظر آپ کو دکھائیں گے. جیسے جیسے اذان کا وقت اب قریب آ رہا ہے تو یہ آپ دیکھیں سفروں کی ترتیب لگانا شروع کر دی گئی ہے. کچھ سفروں پہ سامان بھی تقسیم کیا جا رہا ہے اور کچھ سفرے ترتیب سے لگائے جا رہے ہیں ابھی، تاکہ ان کے اوپر افطاری کا سامان رکھا جا سکے. یہاں دیکھیں یہاں پہ یہ ماشاءاللہ سفرا کی ترتیب لگا رہا ہے بچہ. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ بھائی کی دہی تقسیم کر رہے ہیں. جس سفرے پہ ہم بیٹھے ہیں اس پہ دیکھیں اب سب سے پہلے کھجور تقسیم کی جا رہی ہے. ماشاء اللہ ایک چھوٹا سا پیارا سا بچہ ہے جو کھجور تقسیم کر رہا ہے. اور یہ ایک دفعہ پھر سب کو کھجور دے رہا ہے بچہ. یہ دیکھیں جی اب دہی جو ہے وہ تقسیم کی جا رہی ہے. اور اب یہ خبز جو ہے یہ تقسیم کیے جا رہے ہیں. اور یہ بھی اب اس وقت آپ دیکھیں کہ کتنا رش ہے ماشاء اللہ ہمارا زائرین کا، اور سب لوگ اس وقت سفرے پہ بیٹھ چکے ہیں اور افطاری کا سامان جو ہے وہ تقریباً آلموسٹ سفرے کے اوپر لگا دیا گیا ہے. آخر میں رہوا جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے، وہ کہتے ہیں شاہی ہے رہوانی شاہی شاہی. یہ دیکھیں جی قہوہ سب سے لاسٹ میں لیا جا رہا ہے.
اپنا نازک مزاج.